محفوظ کر دیا, ضابطے میں لا کے محفوظ کر دیا, دستور میں لا کے محفوظ کر دیا, منشور میں لا کے محفوظ کر دیا, شریعت میں لا کے محفوظ کر دیا, حکومت میں لا کے محفوظ کر دیا, ریاست میں لا کے محفوظ کر دیا, ہر طور اور ہر لحاظ سے قرآن کو دنیا میں نافذ کر کے محفوظ کر دیا. قیامت تک دنیا اسے مٹانا چاہے گی, نہیں مٹا سکے. ٹوڈے پاکستان ناظرین, اس وقت اہل سنت والجماعت کے سربراہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس سے پاکستانی سیاسی حوالے سے تھوڑا سوالات کریں گے. السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام. مولانا صاحب, اس وقت پاکستان کے جو سیاسی ٹمپریچر ہے وہ انتہائی ہائی لیول پہ ہیں, کہیں سے پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہے تو کہیں سے عدم اعتماد لایا جا رہا ہے, تو آپ کس نظر سے دیکھنا چاہتے ہو پاکستان کا سیاست کا ٹمپریچر؟ پاکستان کی موسمی بیماریوں کی طرح ہے, کبھی بیماریاں آ جاتی ہیں تو بخار بہت ہو جاتا ہے, پھر ایک دم ہوا چلتی ہے بخار ختم ہو جاتا ہے. جب سے حکومت آئی ہے ٹمپریچر بڑھتا گھٹتا رہتا ہے, پتہ تب چلے گا جو کہ عملی قدم اٹھائیں گے. فاروقی صاحب, یہ بتائے گا کہ اس وقت کراچی کے جو بلدیاتی الیکشن ہیں اس پہ تمام پارٹیز نے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروایا ہے, تو آپ کا کیا نظر ہوگا کہ کراچی میں بلدیاتی الیکشن کیسے ہوں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کی جو بلدیاتی الیکشن کی تقسیم کی گئی ہے یا جو قانون پاس کیا گیا, یہ سراسر زیادتی ہے, کالا قانون ہے, ایک پارٹی نے اپنے مفاد کو سامنے رکھ کر کیا ہے جسے تمام پارٹیوں نے مسترد کیا, ہم بھی اسے مسترد کرتے ہیں. تو فاروقی صاحب, بلدیاتی الیکشن میں اہل سنت الجماعت حصہ لے گی یا کسی کو سپورٹ کرے گی؟ ہم نے ہمیشہ سیاسی بنیادوں پہ کراچی میں حصے لیے, انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن میں بھی ہمارا بھرپور حصہ ہو. فاروقی صاحب, آخری سوال یہ بتائے گا کہ انڈیا میں ایک لڑکی نے اتنے بڑے اس کے مجمعے میں اللہ اکبر تکبیر کا نعرہ بلند کیا, اس حوالے سے آپ کا کیا خیالات ہے؟ اس لڑکی کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اس کی جرات کو سلام کرتے ہیں, اس کی تکبیر کا نعرہ پوری دنیا میں گونجا ہے اور پوری دنیا نے اسے سنا ہے. اس سے انڈیا کا فاسٹ غلط اور چہرہ اور دہشت گردانہ چہرہ اور حقوق کی پامالی والا چہرہ دنیا کے سامنے آئے کہ ایک عورت پر وہ کس طرح بھاگیں. عورت نے جرات کا مظاہرہ کیا اور انڈیا والوں نے بزدلی کا مظاہرہ کیا.